बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। आमिर शहजाद नवाबी, सुपरिटेंडेंट पुलिस मीरपुर, मेरे साथ मौजूद हैं। आमिर साहब, डिजिटल मीडिया पे पहला इंटरव्यू आपका जो नश्र हुआ हज़ारों नहीं लाखों लोगों तक पहुंचा। ओवरसीज़ ने बहुत खुशी का इजहार किया है कि आपने जो आयरॉनिक नर्व्स और अज़्म का इजहार किया है कि मीरपुर को आप मंशियात फ्री करेंगे, जुर्म के हवाले से जितने मुजरम हैं उनसे आप इसको आज़ाद करेंगे और जितने भी यहाँ पे सोशल इश्यूज़ हैं उन्हें भी रिज़ॉल्व करेंगे। लोगों ने बड़ी तारीफ़ की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो ओवरसीज़ है ना जी, चूँकि मैं पैदा भी यहीं हुआ, 34 साल सर्विस का बड़ा हिस्सा होता है गुजारा है। ये हमारे सर का ताज है। सच्ची बात मैं आपको बताऊँ, ये अक्सर लोग जुमले यूज़ करते हैं ना, सर के ताज, असल ये सर के ताज हैं हमारे, जिन्होंने हमारे ये देखें ना आप, ना सिर्फ मीरपुर में बल्कि पाकिस्तान के लिए इन्होंने जो उनकी मईशत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। और आजकल तो बल्कि पिछले अरसे में तो इलेक्शंस में भी माशाल्लाह वहाँ पे भी इनका बड़ा अहम रोल है, बरतानिया में भी। तो मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। हमेशा की तरह मतलब अल्लाह ताला इनको इसी तरह ही मज़ीद हमारी जो ये है इस पर तौफीक अता फरमाए कि हमारी इसी तरह वो हौसला अफजाई करते रहें। तो दूसरा जराइम के हवाले से जहाँ तक तल्लक है ना, वो हमारे IG साहब, DAG साहब, SSP साहब, खावर साहब, सज्जाद साहब, हम इस बात पे एक का हमारा मुतफिक कि हम एक तो हमारा ये फ़रज़ में भी शामिल है कि इसकी इंसदाद करना, लेकिन हमने ये ज़ीरो टॉलरेंस रखा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें चीज़ बताएंगे राजा साहब, चूँकि आपका 34 साल का एक्सपीरियंस है, उम्र गुजर गई आपकी मुजरमों का पीछा करते हुए, ये मीरपुर में जो ये मंशियात में और जिस्म फरोशी में जो लोग इन्वॉल्व हैं, क्या यहाँ के लोकल हैंडलर्स पैडलर्स हैं या ये लोग पंजाब से और दीगर इलाकों से यहाँ आते हैं? नहीं, इसमें यह है कि ये शायद पहले भी होता रहा होगा, लेकिन इस दफ़ा हमने जो कोशिश की है ना लोगों के तावन से, ये लोगों के तावन के बगैर आपको पता है ये काम ऐसा होता है आजकल आइस का बड़ा है जिसमें बड़ा शोर भी पड़ता है। तो लोगों के तावन से ये लोकल ज़्यादा लोग हैं जो इन्वॉल्व हैं, लोकल हैं। सामान जो है ना वो बड़े उसके तरीके कार, जिस तरह हम अपना तरीका बदलाते हैं ना पकड़ने का, तो ये बेचने के तरीके बदलाते हैं। अच्छा। तो फिर हमें इनके पीछे इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले 3 माह में जब से हम आए हैं SSP साहब की क़यादत में, खावर साहब की, तो हमने जो है ना इसमें बहुत ज़्यादा कामयाबी हमें मिली है लोकल को अरेस्ट करने में। यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ के जो साइकेट्रिस्ट हैं FCPS क्वालिफाइड एक ही हैं, प्रोफेसर डॉक्टर शकील आसिफ साहब, मेरे क्लास फेलो हैं, मेडिकल कॉलेज में भी पढ़ाते हैं। उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पे यार यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में ना सिर्फ बच्चे बल्कि बच्चियाँ भी नशे की लत में मुब्तला होकर उनके पास ज़ाहिर मरीज़ आते हैं। नाम तो उन्होंने ज़ाहिर नहीं किया। उन्होंने कहा कि इस पे आप पुलिस को ज़रूर आगाह करें कि यूनिवर्सिटीज़ में और कॉलेजेस में जो लोग फैला रहे हैं उन पे हाथ डाला जाए। इस पे राय साहब क्या कहते हैं आप? इस पे एक तो ये है कि ये हमारे नोटिस में, जिस तरह आपके नोटिस में ये आया, डॉक्टर साहब के हमारे नोटिस में भी ये चीज़ ज़ाहिर आती रहती है। तो इस पे हमने बड़ा वर्क किया, वो भी हमें ऊपर उसको डिस्क्लोज़ नहीं हम कर सकते। उसमें कुछ लड़के जो थे ना, चूँकि हमने ये जब से शुरू किया तो वो यहाँ से फ़रार हो गए हैं। अच्छा। 2-3 जो ये था इशू, इससे पहले आज से शायद साल पहले था या कुछ था। तो हम अब इसमें जो है ना कॉलेज इंतज़ामिया के साथ एक मीटिंग हम कर रहे हैं, इसी हफ्ते होने जा रही है, उस यूनिवर्सिटी के साथ भी उनके साथ लिजान करके, क्योंकि एक ये अदारा ऐसा होता है कि वहाँ पे पुलिस का जाना मुनासिब नहीं होता कि हर वक्त वहाँ पुलिस रहे, बच्चे डिस्टर्ब होंगे। तो उसको हम जो है ना बड़े अच्छे तरीके से मैनेज करके इंतज़ामिया के साथ, तो अपने सिविल पंचायत में पुलिस वाले वहाँ जो है ना तैनात करके, तो इस पे हम इंशाल्लाह पूरा एक्शन लेंगे। ये नोटिस में होगा इंशाल्लाह। यहाँ के वाइस चांसलर डॉक्टर यूनुस जावेद साहब, ब्रिगेडियर साहब, बड़े अच्छे आदमी हैं। गालबन उन्होंने इंटरनल सिक्योरिटी सिस्टम भी बनाया हुआ है, आप उसके थ्रू भी अगर कोई मुल्ज़म या मुजरम है पहुँच सकते हैं उन तक? जी बिल्कुल, ये इसी हमारा मकसद ही यही है कि जो उनके वसाइल हैं और हमारे वसाइल हैं, ये हम मिल के तो इसको करके तो इसको जल्दी से जल्दी इंशाल्लाह आपको इस पर भी ना नज़र आएगा जो है फौरी तौर पे, और इसमें कमी आएगी इंशाल्लाह। एक और शिकायत यहाँ पे लोग बात करते हैं कि बाज़ थानों में तो पुलिस ऑफिसर्स बहुत अच्छे हैं, जब भी जाएं मुस्कुराते हैं, काफ़ी तो नहीं, कहवा पूछते हैं, चाय पूछते हैं, और बाज़ जगहों पे शायद वर्कलोड ज़्यादा है, बड़ी बदतमीज़ी से पेश आते हैं। तो जिन जगहों पे बार बार रिपोर्ट ऐसी अगर हो रही है कि कोई SHO साहब या उनका अमला जो है वो नामुनासिब अंदाज से बिहेव कर रहा है, अगर कोई शिकायत करे तो कोई एक्शन ले सकते हैं आप? एक तो सबसे पहले आपको बताऊं, आप अंसारी साहब जितना वाक़फ़ है ना पुलिस वर्क से, मैं समझता हूँ आप रोज़ आए दिन आपके इंटरव्यूज़ भी होते हैं, सारे मामलात हैं, ये माम है ही ओवरलोडेड लोग हैं बहुत। उसका वजह मसलन 24 आवर ड्यूटी है।
تو یہ توقع کرنا بھی میرا خیال ہے زیادتی ہے کہ کوئی پولیس والا خوش اخلاق ہو سکتا ہے وہ اس کو 2 دن سے سوئے ہی نہ ہو. تو اس پہ بھی ہم ورک، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کریں، ان کو تو نہیں ہم نے یہ. تو اس میں ہم کوچنگ جو ہے نا ہر روز کے بنیاد پہ کاؤنسلنگ کر رہے ہیں. اب انشاءاللہ اس میں کافی فرق پڑا ہے، شکایات بڑی کم ہے اس کی ہیں ضرور. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس میں یہ نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ الحمدللہ سارا کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن اس میں گنجائش ہے، اس کو بھی ہم فل کریں گے انشاءاللہ. اس کو بہتری آئے گی اس میں. دیکھیں رویہ ایک ایسی چیز ہے کہ آدھا جو ہے نا جو کسی کو شکایت لے کے آتا ہے بندہ، آدھی دادرسی اس کی رویے سے ہو جاتی ہے. تو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں انشاءاللہ. ڈی آئی جی چودھری سجاد صاحب ہیں اور جو آئی جی صاحب ہیں آپ کے، میں نے سنا ہے کہ انہوں نے آپ کو کوئی نئی گاڑیاں بھی دی ہیں. میرپور میں بھی گاڑی آئی ہے کوئی؟ جی میرپور میں الحمدللہ پورے اضلاع میں اور بالخصوص میرپور میں 2 گاڑیاں نئی آئی ہیں ماشاءاللہ. جی. ایک ہم نے ڈڈیال میں فراہم کر دی ہے اور ایک میرا خیال ہے ادھر ہے اسلام گڑھ میں. تو یہ آہستہ آہستہ جو کہ وہ حالات بھی ایسے ہیں ملکی، پھر کرائسس میں رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آئی جی صاحب نے بڑا اچھا یہ سٹیپ لیا. اور مزید گورنمنٹ کا بھی بڑے اچھے سٹیپ ہیں اس میں. وہ بھی بڑے جو پولیس کو انوار الحق صاحب نے، پرائم منسٹر صاحب نے، ہمارے کرنل وقار صاحب ہیں، انہوں نے ان کا ہر وقت یہ کوشش ہوتی ہے کس طریقے سے لوگوں کو ایزی اپروچ کیا جائے. بالکل یہی بات ہے. اس میں راجہ عامر شہزاد نوابی صاحب، ایک اور بات یہاں پہ لوگ کہتے ہیں، چونکہ آپ سے ہماری نیازمندی ہے، دوستی ہے، آپ بھائیوں جیسا ہمارے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں، تو آپ سے میں لبرٹی لے کے کوشچن کر رہا ہوں. میرپور میں اور آزاد جموں کشمیر بھر میں بالعموم، میرپور میں بالخصوص، یہاں پہ خواتین کے، گرلز کے، ورکنگ ویمن کے ہاسٹلز بہت زیادہ ہیں. اور وہ کئی ہاسٹلز ایسے ہیں جو کہ کمرشل ایریاز کے علاوہ گھریلو علاقوں میں جہاں پہ لوگ رہتے ہیں وہاں پہ بھی واقع ہیں. وہاں پہ بھی میل انٹریکشن یا دیگر علتیں، اخلاقی علتیں پیدا ہونے کی شکایات بعض اوقات ہوتی ہیں. اس پہ چیک ہے آپ کا کیا؟ جی اس پہ ایک تو یہ ہے کہ ہم نے اب یہ کیا کہ تمام رجسٹرڈ کر رہے ہیں کہ ان کو کم از کم ان کے پاس جو ہے نا ڈپٹی کمشنر صاحب کی اجازت سے ہی کھلنا چاہیے. ویری گڈ. اور اس میں یہ ہے کہ ان کو ہم نے کچھ ایس ایس پی صاحب نے ان کو بنا کے دی ہیں یہ کہ آپ ان شرائط پہ آپ رکھ سکتے ہیں. ایک تو یہ ہو گیا ان کے رہنے کے متعلقہ. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں شکایات کی، تو پھر چونکہ معاشرے میں یہ چیز موجود ہے جی ہاں، لیکن جو اپلیکیشن ہمارے پاس آتی ہے، ہمارا جو خواتین کا ونگ ہے وہ اس پہ فوری ہم ایکشن کرتے ہیں. پچھلے دنوں میں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس پہ ایک آئی تھی شکایت، اس پہ پھر ہم نے سب انسپیکٹر کو بھیجا، وہاں ہاسٹل کے اس سے وارڈن سے بات کی. تو جو ہماری بہن بیٹیاں وہاں ہوتی ہیں ان سے بات ہوئی ہماری کہ آپ نے کس طرح بیٹا ہمیں اطلاع دینی ہے. تو اس پہ ہم نے ایک لسان رکھا ہوا ہے، نمبر ہمارے سارے ان کے پاس ہیں. کوئی تھوڑی سی شکایت ہوتی ہے تو اس پہ ہم فوری انشاءاللہ ایکشن لیتے بھی ہیں، لیں گے بھی انشاءاللہ، اس کو بہتر کریں گے. اسٹریٹ کرائمز کے حوالے سے اسلام آباد میں بہت واقعات آج کل ہو رہے ہیں کہ اسنیچنگ کر لی پرس کی، کسی کے بندوق رکھ کے، پسٹل رکھ کے چیز چھین لی. شکر ہے میرپور ابھی تک بچا ہوا ہے، لیکن یقیناً آپ کے ڈی ایف سی اور دیگر خفیہ پولیس کے لوگ اس کو مانیٹر کر رہے ہوں گے. سر اس میں یہ ہے کہ مکمل تو بچا ہوا نہیں ہے، ابھی 3-4 واقعات ہوئے ہیں پچھلے دنوں میں، جن میں سے تینوں ٹریس ہو گئے الحمدللہ. تینوں، بلکہ جو تیسرا تھا کل ہمارا، وہ ایک تھا پیزے والا تھا، یہاں بن خرما کا کیس ہے ہمارا، تو اس نے کوئی گن پوائنٹ پہ اس طرح کے چھوٹے معاملہ، لیکن وہ تینوں ٹریس ہو گئے الحمدللہ. جی تو اس میں جو ہے نا ہمارے ایس ایس پی صاحب نے سب سے پہلے تو یہ کیا کہ ہم نے موٹر بائکس جو ہمارے کھڑے ہوئے تھے ان کو ہم نے آن کیا ہے، موٹر بائکس کو روڈز پہ لائیں، اسپیشلی یہ سنیچنگ کے حوالے سے. جو مارکیٹس ہیں ان میں ہم نے آن کی ہیں، وہ آپ کو نظر بھی آئیں گے، بلکہ آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں. ہم نے جو ٹائمنگ ہے نا پیک ٹائمنگ، اس میں بالکل جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان کے اس ٹائمنگ شاپنگ آورز میں، اس میں ہم نے موٹر بائک کی نئی ایک فورس بنا کے اس میں 8 بندے ہم نے لگائے ہیں مختلف ان پہ پلازاز پہ اسی کام کے لیے. تو الحمدللہ اس میں کافی کمی آئی ہے، ابھی کوئی ایسی شکایت نہیں ہے سنیچنگ کے. تو اگر ایمرجنسی میں کوئی بندہ کسی چیز پہ کال کرنا چاہتا ہو، کوئی واقعہ ہو رہا ہو، کوئی نمبر آپ نے عوام کو فراہم کر دیا؟ جی وہ میرا خیال ہے تقریباً اب تمام ہی واقع 15 ایک ایسا نمبر ہے کہ وہ اب پاکستان میں آپ رہ رہے ہوں یا یہاں رہ رہے ہوں، ویسے بندہ جب وہ آ جائے تو وہ ویسے اس کی اسی توجہ جاتی ہے، وہی وہ ڈائل کرتا ہے 15. جناب انسپیکٹر جنرل پولیس آزاد جموں کشمیر، جناب چیف سیکریٹری داؤد باریک صاحب، جناب وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جو ان سب کو ہیڈ کرتے ہیں ایز اے پرائم منسٹر آف دا اسٹیٹ، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے پولیس کو 19-20 گاڑیاں آزاد جموں کشمیر پولیس کو دیں. لیکن یہ یونیفارم فورس مجھے یاسین قریشی صاحب اور دیگر اہل علم نے بتایا تھا کہ ان کی تعداد ملٹی پلائی بائی 3 ہونی چاہیے. 3 بندوں کا کام ایک بندہ کر رہا ہے تو وہ ورک لوڈ تو ہوگا.
جس نے 8 گھنٹے یا 10 گھنٹے یا 12 گھنٹے کام کرنا ہے، آپ 24 گھنٹے اس کو جاب پہ رکھیں گے، اس کو اس کے مزاج میں تلخی تو آ جائے گی. ایک تو ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. دوسرا میرے علم میں آیا ہے کہ بعض جگہوں پہ پیٹرول اور دیگر لوازمات جو کہ ضروری ہوتے ہیں پولیس کے گشت کے لیے، پیٹرول کے لیے، اس کی قلت ہوتی ہے. اسٹیٹ سے گزارش ہے کہ پلیز پولیس کو فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ ہم بھی ان کو دیکھیں. تو برطانیہ سے ہمارے اوورسیز جو کہتے ہیں آ کے کہ ہم پولیس مین کو دیکھ کے خوش ہو جاتے ہیں کہ ہمارا فرینڈ، ہمارا محافظ، ہمارا سیویئر ہمارے سامنے آ گیا ہے. ان کو دیکھ کے بھی پبلک خوش ہو. اللہ کرے کہ نیک کاموں، اچھے کاموں میں جو لوگ آگے آگے جا رہے ہیں ہم انہیں اپریشیٹ کرنا سیکھ لیں. فی امان اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے.